یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد شاہن دی عظمت صلوات پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد عرش آدادی قبولیت واسطے شیعہ سنیت میں بیٹھوں مل کے بار دیگر صلوات بھی تلاوت کر جویں لائق صلوات ہیں جویں سین دی عظمت بلند ہے یار بلند آواز نال نعرہ تکبیر سارے بولے بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی علیہ السلام حق دا امام یا علی ولی ور حیدری علی علیہ السلام عظمت سادات صلوات دعا ہے پروردگار عالم صدقہ بی بی پاک دی احمد دا پڑھے تھے خالق راضی ہو پانچ بارہ چودہ راضی ہو شالہ کہتے محتاج نہ ہو علی بات شادیاں عزت دار دیں سارے طور اعتراض نہیں شالہ کہیں کمینے میں محتاج بانیاں نے مجلس کی مولا توفیق آتے چیز اضافہ فرما مولا توانوی آمین آکھنڈی توفیق آتا جتنے دنوں مار جو جو حاجت لے کے بیٹھو بہت بڑی بارگاہ ہے جتھے آئے بیٹھو تو بندہ سامنے کو نہیں جا سکتا جس دروازے پہ آئے بیٹھو اندر گھرا ہی بابل آ گئے صرف گھرا نہیں ماں بھی بابل آ گئے میری کوشش ہے ایک دو نویں قصیدے جڑے بھائی جان حکم دیتے ہیں وہ سنا کے مکمل مجلس بی بی پاک دے نام تھے مگر صلوات دی تلاوت این کرونا جی میں سین چاہتی اعوذ باللہ من الشیطان رب العالمين
علينا صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صاف کرنا بہت بڑا عہدہ نے قرآن کی قسم ہے تو بڑا مقام ہی کوئی شیعہ سنی سارے بیٹھے ہو اسا نہ کہیں دی دل آزاری کرنی ہے تے نہ سان کوئی لوڑ پاک محفل پاکاں دا ذکر جی رکھ لوگ بیٹھے ہو خطبہ ختم پنجابی زبان دی ربائی سرکار عباس دی ماں دا تعارف کیا بہت مہربانی اسلام بڑے چنگے لوگ بیٹھے بلا بندے بیٹھے اسلام اسلام بندے پریشان ہو گئے ہیں حقیقی دی شان یہ بار بار آکھ رہے اسلام پہلی سطر تے گل موقع اسلام بے کردار بنا بولو یار کیا بات ہے میں بسم اللہ کرا کیا بات مٹ پا چھوڑے اسلام رات ساؤنڈ آئی بڑا سوال پوری ہے پاک قرآن لباس میں بیان کر رہا سرکار عباس کی ماں دی شان پھر سننا ہے بڑی کمال ربائی لکھوائی گئی ہے بابا جی میں شاعر کوئی نہیں ہوں سن دینا پہ اللہ قدم بھائی یاد کر
انہاں دی مہربانی ذکر سارے دادے پہ ہوتا ہے لکھ دے شالا انہاں دی قلم ہی تاثیر اسلام دے کردار دنائے این دا پاک قرآن لباسے این دے ساکبین ممنون نبی این دا خالق قبر شناس کیا بات ہے بی بی دے دربار سے چھوٹے نہیں بولا تو بولنا کیوں جا این دے ساکبین ممنون نبی این دا خالق قدر شناس کیا کہنے شناس خالق قدر شناس لطف لینا ہے این دا خالق قدر شناس شہرہ دائن حسن حسین این دا خالق قدر شناسے آخری لین جانے تے حسین دی ماں جان این دا خالق قدر شناسے شہر آدائے حسن حسین مکیات زینب کلسوم دیا سے اے زودہ پاک علی میں نوکار اسلام لطف ناوے لیا ساری واپس حالانکہ میں کرنی کوئی بہت فرمان میں بسم اللہ کرام اسلام دے کردار بنائے ایدہ پاک قرآن لباس ہے ایدے ساکب ہن ممنون نبی ایدہ خالق قدر سنا بہت زربانی میں خدا گوائے ایک کل پر صبح وجیر میں لکھوائے اے قصیدہ بی بی پاک دشان اے پہلے سن لے جیڑا میں حکم دیتا ہے میں بڑی محنت کر کے آیا تھا اور سنا لے سا رات تر بھی سنا سن تو سویرا لے بھی سنا آج میں کھڑا ہور تو میں مجلس پڑھ نہیں کوئی اتھے ہی ٹک ٹک آ کے سن اس تو بڑا عطیہ کیڑا ہو سکتا ہے دربار اس میں آیا کھڑا چلنی ہوئے نا بابا جی پتر عباس دے جمدے کیا ہے بات ہے سید محلیم زبان پہ حلائی کرو سر مالو ماں چلنی ہوئے پتر عباس دے جمدے ماں کمینیاں بات فطرت ہوئے پتر وہی دے جمدے جدا بی بی پاک دنیا تو ٹورن لگ گئے نا بی بی وصیت کی تھی اور کافی ساری وصیتاں مگر میری سین ہاتھ بدن یا علی میں ٹوری وہندی ہاں مسائب نے یا علی میں بطور ٹوری وہندی ہاں میرے ٹور وہندن دے بعد شادی ضرور کرے اس گل وچ حکمت آئی اس گل وچ راز امیر المومنین فرمایا بطور میں تو سوچے نہیں کہ تیرے بعد میں شادی کراں
سردار دے پاس دے کے فرمایا یا علی مینو پتر بہت پیارے مینو دھیاں بہت پیاری. امیر فرمایا کہنے نال بی بی یا علی میں آپ منتخب کیتی ہوں میں آپ انتخاب کیتی ہوں کلابیہ خاندان دی مسجد کنیت دی عمر بنی میری ہم نام ہے اور خدا گواہ دنیا تے ایسی مستور وقت دنیا تے نہیں آنی جڑا مقام جناب عمر بنی نو شاہ ملیا جدہ دولی آئی نا بی بی پاک دی ویڑا بطولے چوکھٹ تے میری سین نے قدم نہیں رکھیا سر رکھے آسمان والے پاسے منہ کر کے آخر میرے اللہ گواہ رہا میں قدم نہیں سر رکھ دی اجازت ہوئے تو سین کا تعارف کراؤں ایک سلوات پڑھو بی بی پاک دی کون امل بنی امل بنی پڑھے لکھے نوجوان بزرگ بیٹھے ہو امل بنی دا میں نے پتر دی ماں نکال ہوں تعارف کا کر عصمت کی پاس با ہے وفا کا دین ہے سارا کا انتخاب عمر بنی ہے عصمت کی پاس با ہے وفا کا دین ہے زہرا کا انتخاب عمر بنی ہے صاحب کتنے جاب رہے ہو کربلا تو میں نظر ہی نہیں آیا قسمت کے پاس بابا کا دین ہے میں بسم اللہ کرا کروڑ بھی آج ہزار وری آنکھاں زہرا کا انتخاب عمر بنین ہے او زہرا کا انتخاب کیا بات بابا جی معرفت کی جنوں اے عصمت کی پاس با ہے وفا کا دین ہے تیری عصمت کی پاس با ہے وفا کا دین ہے سہارا کا انتخاب مہربانی زہرا کا انتخاب قرآن کی قسم سید زادہ گل وڈی کی اس کو اگر گل ہی کوئی پھر آپ نے نا میں نو کرا ہزار واری یاد آئے عصمت کی پاس با ہے وفا کا دین ہے زہرا کا انتخاب عمر بنین ہے مستور حسین دی ماں پر من کے لو تو کیا مقام ہے سارا کا انتخاب عمر بنین ہے زہرا کا انتخاب بسم اللہ کرا زہرا کا انتخاب زہرا کا انتخاب عمر بنین ہے وفا ویکھنا ہے میری شان جدا جناب عباس ترن دے قابل ہوئے تو بی بی نے کھڑا کیتا عباس ایک بار میرے سامنے کھڑا ہو سرکار عباس کھڑے ہوئے فرمایا غازی
آج تو بعد حسن حسین تیرے سامنے میں تو قدمہ کی جنگ کر پوچھو سید دادا ماں کیوں اداب سکھانا ہاں بھائی عباس حسین زینب کلثوم کی صدا سجدے کے کعبے لاج سے تیری زمین ہے اتنی سرکار امیر امین بیٹھے حسن بادشاہ نال بیٹھے حسین بادشاہ نال سرکار امام حسین علیہ السلام نے آخیا بابا من پیاس لگا عباس سرکار دا بالکل بچپن لفظ پیاس آیا سرکار عباس دوڑے باوے جان چار ہن سکے من قرآن کی قسم سرکار امیر امین دے بچپن آئی سرکار عباس اپنے ہاتھاں دے نال چھوٹا جہ جام سر تے رکھے ہوئے جام چھلکدا آندا ہے قرآن دی قسم جناب امیر المومنین رون لگتا فرمایا عباس میرے قریب آ سر چویا ہے اے ہائی وفا دساں اچانک جناب عباس دلیر کتنے آئے شجاعت کتنے آئے بچپن سرکار عباس کا گلی کھیلتے پئے اے لکڑی دی تلوار ہوندی اس دے نال جناب عباس بچیاں دے نال کھیڈ رہے سرکار عباس کھیڈتے پئے امیر المومنین نے ڈٹھا ہے فرمایا عمر بنی میرے قریب آن ایک واری غور نال ویکھ عباس ساگی علی نے کدا پیچھے ہٹنا وار کرنا میں علی وانگوں ہی پوچھو سید دادا ہویا کیا ہے علی بادشاہ پورین ماں علم چاہے عباس کے پاس سے جتا کیا ہویا ہویا کیا ہے چھوٹی سی عمر میں اس پر چم دما دیا کیا بات ہے کیا بات ہے سلیقہ جو سلیق ہوئی میری سائن عباس کے ہاتھ پرچم دیتا ہے علم دیتا تو ہویا کیا ہے چھوٹی سی عمر میں میری مخدوم میری سہن نے ایک وصیت کیتی ہویا کیا ہے میں بسم اللہ کر بالکل روبرو میری سائن اگا ودی
بی بی فرمایا اماں یہ سارے سبق عباس بھی سکھانے اماں کوئی میرے لائق حکم میری مخدومہ نے اسے بیٹی کا ہاتھ نہ پیا مسکرا کیا چا کیا ہے اس گھر میں میری بیٹی آخنا کیا چاہیے اما دساؤ میرے لئے کوئی حکم ڈیوٹی میری مخدومہ نے آج کیا ہے اس گھر قصیدہ شاہکار یہ دا حکم ہویا اس واسطے تو سامان سدے ہن زمین وار ہو گیا خدا گواہ ہے منو آپ پہ بڑا پسند ہے جدہ سرکار عقیل آئے نا رشتہ منگین جناب حضام کو کلابیہ خاندان تو ان پتہ ہے مشہور ہے شجاع دلیری اور بڑے بڑے جرنیل اپنی تلواراں دے اوپر جناب عمر بنین دے والد دا نام لکھنا بے سے فرض سمجھے بولو یار جدہ جناب عقیل گل کیتی ہے نا جناب حضام بڑے خوش ہوئے مولا کائنات کے وارث فرشتہ میری بیٹی مولا اگر اجازت دیو تا میں ایک واری اپنی زوجہ نال گل نہ کر اندر آئے زوجہ نال گل ایک میری بیٹی کو پوچھی جناب عمر بنین دے کولا میری بیٹی کیا تن اے رشتہ قبول ہے میری شان ریاض سجادی آواز آندی اماں من میں رشتہ بھی قبول ہے مگر ایک عجیب دی کیفیت ہوئی ہے آج رات جی رات گزر گئی نا میں ستی ہاں آج رات کا ٹائم ہوئے ایک مستور میرے کمرے چھائی ساری رات میں نے دکھن بنا دی میری پریشانی تے بہت سدے کے فرمایا تو خوش نصیب ہی میرے عباس دی ماں بن سی سر چاونا ہے بہت خوبصورت جو قصیدہ بی بی دی آوان دی عمر بنین گھر بڑا ہے دہلیز بڑی ہے بیڑا بڑا ہے کائنات سردار دا رشتہ ہے تے میں نے دسا اتھے کیوں گزرے سے تیری زندگی دا کیا مقصد ہو سی میری شین نے مانا جیری گل کیتی ہو میں جناب کسی دسنا سر جاتے ہی زارا کی چوکٹ پہ جھکا لوں گی سر جاتے ہی زارا کی چوکٹ پہ جھکا لوں گی سر جاتے ہی زارا کی
فرمائے فرمایا میری دھی آم میڑا نہیں آم تین پتہ نہیں بتول دیا دو بیٹیاں زینب کلثوم تنا ویڑے چنجنا ہے میں ڈسا اتنے بن کے کھڑے سے کیا مسکرا کے ماں کے قدم سے بوسا دے کے میری شہ نے آ کے کیا ہے ہونا چاہیے
وہ خاک حیا لے کر باروں میں سجا لوں، باروں میں سجا لوں گی. بی بی فرمایا میری بیٹی عام ویڑا میں اتھے تے نبیوں کی قطار لگی ہوں، ملائکہ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، فرشتے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، حسنین دے ویڑے چونج نہیں مند سات سہی بطول دے پتر نال تیرا کیا سلو کو سی. میری سہنیا کیا کیا ہے جبریل امین کو جلے کو جلایا کتنے لطف و کرم ہوئے، کیا مقام ملی. بی بی جی آنی اما میرے کو سچ پوچھتی ہے، من وطن بھول گیا ہے، من گھر بھول گیا ہے، کام بلند ہو گیا ہے. بی بی فرمایا کیویں؟ مسکرا کے ماں دے قدمت حضرا کیا دکھڑی ہے، اپنے آلو مریم کو جب چاہے بلا کنید بنی، میرا مقام ود گیا ہے، میری شان ود گئی ہے، میری عظمت ود گئی ہے. آپ پوچھے بیٹی نے کیا کیا ہے، مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں، مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں، میری عظمت ود گئی، میری شان ود گئی. بی بی پوچھے مال خط ہو کہ میری سہنیا کیا چاہے، مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں،
تعمیل خاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو تھوڑے بیٹھے ہو تو چنگے بیٹھے خاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو کیا بات ہے مسئلہ ہے کہ ہر بندہ نہیں پیا سکتا تو ہر بندہ بول ہی نہیں سکتا جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو ملنا ہے اگر اس سے تو معراج پہ جاؤ تم لوگ کتابوں میں علی ڈھونڈ رہے ہو علی بادشاہ دا بابا جی خطبہ حسنین دے بابے نے ممبر کوفہ تے کھڑ کے لوگوں دسا جمع علی کون امیر فرمایا مینو منو سوچو نہیں رڑی ویش نے علی بادشاہ نے اپنا تعارف کرایا ہے جو خالق کی کائنات نے جڑی مینو پاور دیتی ہے طاقت دیتی ہے وہ میں جناب دے سامنے پیش کرنے لگا ہے اجازت جناب خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں میرا ان سبھی سے ہیت بانگا ہے سفر کرنا ہے میرے ناز فرستانی میں پڑھنا ہے کمال دی ستر علی بادشاہ دے حجت اللہ اک عین اللہ زبان سارے بولو بھائی سبحان اللہ سر چویا ہے چہرہ وجہ اللہ میرے مرشد نے اپنے فضائل بیان کی دیا کیا ہے خدا کی خدائی میں جتنے بلی ہے خدا کی خدائی میرے مرشد نے اپنی پہلی فضیلت بیان کی تھی تیرے ہاتھ کھول گئے میں جتنے بلی ہے میرا ان سبھی سے رتبہ جدا ہے میری یہ فضیلت بھی کم تو نہیں ہے میری یہ فضیلت بھی کم تو نہیں ہے سوال کرنی ہے میرے مرشد فرمایا لوگوں کائنات دا کنٹرول میں علی دے ہاتھ تھے
اللہ، اس دنیا دی زندگی میرے ہاتھ وچ، ایک بندہ کھڑا ہو گیا، اس آکھا یار حسنین دا پاک بابا اے عیسیٰ دا کام آئی، عیسیٰ نبی دا کام آئی، مردے زندہ کریندا، کیا تسا کر لیندے ہو؟ علی باد شام جلال آئے اس بندے دے پاسے دیکھے حسنین دے باپ نے آکھا کیا ہے، وہ مردے عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں، یہ سارے عمر اس نے ہم سے لیے، میں بسم اللہ کرا، یا علی مدد، علی بادشاہ جواب سجا کے کیا ہے، مرتے جیسے زندہ کیے یہ سارے ہنر اس نے ہم سے لیے ہیں، وہ مرتے جیسے سمجھ نہیں سکتا جو میں علی نو بناوان والے خود علی ہوں، ایک بندے سوال کیتا مولا تواڈا اور بتول وچ کیا فرق ہے، تواڈا اور فاطمہ وچ کیا فرق ہے، تواڈا اور زہرا وچ کیا فرق ہے، میرے مرشد فرمایا تھا گرو ساواں بتول کے کنواں دین علی کے کنواں دین، میں ہوں باپ سادے کا حقیقت ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا دیوا، آپ سونے لگے ہیں قرآن کے بسم اللہ علی محمد اس دادا دل دے لگے ہو پر ملیک دا دل میں اتنا ہزار ہے دل میں بس فرق اتنا،
زندگی باقی ملاقات باقی علی دی اندھی ناراضی صبح شام ورد علی علی تو بکال دوستا دکھا دی دوا مل ویسیا صبح شام ورد علی تو بکال دوستا دکھا دی دوا مل ویسیا زینب دے ویر دی گھر وچ پھول چاو چا زہرا دی دعا عباس گنے اما حکم بیبیا بیا تیرا دیویا کوئی
جدا مدینے چ پہلی اطلاع ملی ہے جو حسین شہید ہو گئے غالی مارا گیا اللہ گواہ کمر تے ہاتھ آیا عمر بنی رو رو کے لوگ منوج تو بعد عمر بنی نہ میرے شہر کر بلا مار گئے میں سد کے بنا پڑھ سکیا جد دوجے واری علی دی تھی تیار ہوئی شام اللہ گواہ عمر بنی آسان ہی ٹیک لئیے نکی جی گڈڑی ہاں نا نو اپریل کو جشن